بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بایولوجی کے ماہرین کہتے ہیں کہ موت کے آخر ہچکی کے ساتھ ہی ایک جاندار کے جسم میں موجود 30 ٹریلین خلیے ڈیڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ہر مردہ خلیے پر ایک بیکٹیریا مسلط ہو جاتا ہے۔ اس مقصد کے لیے انسانی آنت میں 37 بلین بیکٹیریا ہر وقت موجود ہوتے ہیں۔ اس عمل کو ڈیکمپوزیشن کہا جاتا ہے۔ یہ بیکٹیریا مردے سیلز کو چھیڑ پار کر رکھ دیتے ہیں اور کاربوہائیڈریٹ، لپڈز اور پروٹین کو بدبو اور گیسز میں تبدیل کرنے لگتے ہیں۔ یہ بدبو مکھیوں اور دوسرے حشرات و عارض کے لیے اشتہا کا باعث بنتی ہے۔ چنانچہ یہ قدرتی فوج مل جل کر چند ہی روز جسم کو صفائے ہستی سے مٹا دیتی ہے۔ بچی کچی ہڈیاں بھی موت کے ساتھ ساتھ مٹھی بن جاتی ہے۔ یہ وہی جسم ہے جسے صبح سے شام تک سنوارا جاتا ہے، کھلایا پھیلایا جاتا ہے۔ جو چیز باقی بچتی ہے اور جس تک کسی بیکٹیریا اور حشرات کی پہنچ نہیں، وہ روح ہے۔ یہ وہی روح ہے جسے صبح سے شام تک تڑپایا جاتا ہے اور بھوکا رکھا جاتا ہے۔ فٹ بال میچ 90 منٹ، کرکٹ دن بھر، فلم 1.5 گھنٹہ، ڈرامہ 60 منٹ، نماز 5 یا 10 منٹ، جہنم زندگی بھر، جنت بھی زندگی بھر۔ اہل و عقل و دانش کے لیے سوچنے کا مقام۔ واٹس ایپ پر 300 دوست، موبائل پر 200 دوست، علاقے 50، مشکل کے وقت صرف ایک، جنازے میں صرف رشتہ دار، خبر میں اکیلا۔ تعجب نہ کرے، زندگی اسی کا نام ہے۔ حقیقت یہی ہے، آپ کو آپ کی صحیح عبادت ہی کام آئے گی۔ مجھے اگر گھر میں رکھے قرآن مجید تو نظر آ رہا ہے تو مجھے اپنے آپ پر رونا چاہیے۔ دنیا بڑی عجیب ہے، جنازے پر جنازہ، وفات پر وفات، بجلی کھڑکنے کی طرح موت کی خبریں، فلاں ایکسیڈنٹ کی موت، فلاں بیماری سے فلاں چلتے چلتے چل بسا۔ سب کو مٹی تلے دفنایا۔ یقیناً میرا اور آپ کا ہی یہی دن آنے والا ہے۔ اس سفر کی تیاری کرو جس میں واپسی نہیں۔ محترم دوستو، توبہ کو چھوٹی عمر کے بہانے مؤخر نہ کرو۔ معاف کرنا، قبروں پر یہ بورڈ کہیں نہیں لگا کہ صرف بڑی عمر والے ہی مریں گے۔ دنیا 3 دن کی ہے، کل جو کبھی واپس نہیں آئے گا۔ آج جو ہم جی رہے ہیں وہ ہمیشہ نہیں رہے گا۔ آئندہ کل ہم نہیں جانتے کہ ہم کہاں ہوں گے۔ معاف کرتے جاؤ، خیرات کرتے جاؤ۔ میں، آپ اور وہ سب جانے والے ہیں۔ اللہ ہمیں خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے، آمین۔ جو جیسے زندگی گزارتا ہے اس پر وہ مرتا ہے، جو جس حالت میں مرتا ہے وہ اسی حالت میں اٹھایا جائے گا۔ سڑکیں جام، بازار بیڑی بھیڑ، بینک لائن پر لائن، یونیورسٹیاں سیٹیں فل، پلے گراؤنڈ کھچا کھچ بھرے ہوئے، ہوٹلوں میں بھیڑ ہی بھیڑ، مگر افسوس افسوس مساجد خالی۔ یا رب رحم فرما، یا رب اصلاح کی توفیق عطا فرما۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اصلاح نفس کے 4 اصول ہے۔ نمبر 1، مشارطہ، اپنے نفس کے ساتھ شرط لگانا کہ میں گناہ نہیں کروں گا۔ دوسرا، مراقبہ کہ آیا گناہ تو نہیں کیا۔ تیسرا، محاسبہ کہ اپنا حساب کرے کہ کتنے گناہ کیے اور کتنے نیکیاں کی۔ نمبر 4، مواخذہ کہ نفس نے دن بھر میں جو بھی نافرمانیاں کی ہے اس کو ان کی سزا دینا، اور وہ سزا یہ ہے کہ اس پر زیادہ سے زیادہ عبادت کا بوجھ ڈالا جائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے، آمین۔